बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम मोहतरम नाजरीन। सूरतुल कहफ में मज़कूर असहाबे कहफ का कुत्ता अपने दोनों बाजुओं को फैलाए क्यों बैठा रहा। अल्मानिया जर्मन का एक फ़िज़िशियन डॉक्टर का बयान है कि मैं किसी सफ़र में एक बार एयरपोर्ट पर था कि अचानक एक नौजवान ने कुरान का मुतरजम नुस्खा मुझे गिफ्ट किया। मैंने उसका दिल रखने के लिए थैंक्स करते हुए ले लिया कि उसके सामने से ओझल होने के बाद इसको फेंक दूंगा। थोड़ी देर के बाद वो मेरी नज़रों से गायब हो गया। मेरी भी फ़्लाइट का वक्त हो चला और मैं जहाज़ में बैठ गया। सफ़र तवील था। उकताहट की वजह इधर उधर पलटी ली तो जेब में कुछ वज़न सा महसूस हुआ। निकाला तो वही कुरान का नुस्खा था जिसे मैं भूल गया। खैर, दिल में ख्याल आया देखूं तो सही क्या है इसमें। मैंने खोला तो मेरे सामने सूरह कहफ खुली और मैं धीरे धीरे वर्क गर्दानी करने लगा। अचानक मैं दो ऐसी आयतों से गुजरा जिन्होंने मुझे ठहरने और गौर करने पर मजबूर कर दिया। वो दोनों आयतें ये थीं। तर्जमा, आप देखेंगे आफताब बवक्त तलू उनके गार से दाएं जानिब को झुक जाता है और बावक्त गरूब उनके बाएं जानिब कतरा जाता है और वो उस गार की कुशादा जगह में है। दूसरी आयत ये है कि तर्जमा, और आप ख्याल करते कि वो बेदार हैं हालांकि वो सोए होते थे। खुद हम ही उन्हें दाएं बाएं करवटें दिलाया करते थे। उनका कुत्ता भी चौखट पर आहने हाथ फैलाए हुए था। सूरह कहफ। डॉक्टर कहता है कि उनका सोना और करवटें लेना समझ में आता है कि ये इसलिए ज़रूरी है ताकि उनके जिस्म अगर एक ही करवट रहेंगे तो ख़राब होने और जिस्म को मट्टी खा जाने का ख़तरा है। डॉक्टर को इससे भी कोई हैरत नहीं जिसमें है कि तर्जुमा, आप देखेंगे कि आफताब बवक्त तलू उनके गार से दाएं जानिब को झुक जाता है और बवक्त गरूब उनके बाएं जानिब कतरा जाता है और वो इस गार की कुशादा जगह में है। क्योंकि सूरज गार में रोज़ाना दाखिल होता है मगर डायरेक्ट उनके जिस्म पर रोशनी नहीं पड़ती। डॉक्टर का कहना है कि इल्मे तब में ये बात है ताकि जिस्म पर बिस्तर के निशानात ना पड़ें। ज़रूरी है कि कमरा हवादार हो, सूरज की रोशनी इसमें आती जाती रहे लेकिन सीधी जिस्म पर ना पड़े। फिर डॉक्टर दूसरी आयत के बारे में गौर फिक्र के बाद कहता है कि करवट लेना भी इसलिए ज़रूरी है कि एक ही करवट पड़े रहने से जिस्म पर ज़ख्म न पड़ जाएं और फिर इसमें बदबू फैल जाए और ज़मीन अपनी खुराक बना ले। डॉक्टर कहता है कि अब तक मुझे जिस चीज़ ने सबसे ज़्यादा हैरत ज़दा किया है वो इन सब का कुत्ता है, जिसके बारे में आया है कि उसने करवट नहीं ली बल्कि वैसे ही अपने दोनों बाजू फैलाए एक ही हालत में तकरीबन 309 बरस बैठा रहा और इसके जिस्म को कुछ ना हुआ, ना ज़ख्म लगे ना ही उसमें बदबू पैदा हुई। इस आयत करीमा ने उसे तहकीक करने पर मजबूर कर दिया और वो इस पर रिसर्च करने लगा। उसकी हैरत की उस वक्त इंतहा ना रही जब तहकीक से उसने ये पाया कि कुत्ते के जिस्म में चमड़े के नीचे एक गदूद होता है जो ऐसे किस्म का कोई मादा निकालता है जिससे कुत्ता अगर जिंदा है तो इसका चमड़ा खराब नहीं होता, भले वो कितने बरस तक क्यों ना बैठा रहे। इसी वजह से इन सब का कुत्ता इन सब की तरह करवट नहीं ले रहा था। इस मौजज़ाती आयत करीमा ने इस अल्मानी डॉक्टर को इस्लाम लाने पर मजबूर कर दिया और वो मुसलमान हो गया। अल्हम्दुलिल्लाह, कायरीने कराम, और हमें इस अल्मानी डॉक्टर के इस्लाम कबूल करने ने हैरान कर दिया कि हम में कितने लोग हैं जो कुरान को इस तरह पढ़ते हैं जिस तरह इस डॉक्टर ने पढ़ा, समझा, तहकीको तदब्बुर किया, गौर फिक्र किया और एक बेहतरीन नतीजा पर पहुंचा। हमने सूरह कहफ सैकड़ों बार पढ़ी होगी, बल्कि हर जुमा को पढ़ते हैं, लेकिन क्या हमने कभी इस तरह गौर किया कि इन सब की करवट लेने का सबब क्या था? और कुत्ता एक हाल में बैठा रहा, उसने करवट नहीं ली तो क्यों? इसका सबब क्या था? इसलिए उसने हमें तदब्बुर और गौर फिक्र करने का हुक्म दिया है। कहा जाता है कि असहाबे कहफ का कुत्ता अपनी वफादारी के सबब जन्नत में जाएगा, जबकि कुत्ता नजसुल ऐन है और जन्नत पाकीज़ा मकाम है जो अल्लाह के मुकर्रबीन के लिए मखसूस है। इसमें हराम और नजस जानवर का दाखला किस तरह मुमकिन है?
کیا قرآن و حدیث میں اصحاب کہف کے کتے کا ذکر موجود ہے؟ آخر کتے نے اصحاب کہف کے ساتھ کون سی وفاداری نبھائی کہ جس بنا پر اس کتے پر جنت واجب ہوئی؟ آئیے سب سے پہلے تو بات کرتے ہیں کہ کتے کو نجس العین کیوں کہتے ہیں۔ 3 وجوہات ہیں کہ جس کی بنا پر کتا حرام ہے۔ سب سے پہلی تو یہ ہے کہ کتا ساری رات جاگتا ہے اور جب اللہ کی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے تو یہ اوندے منہ ہو کر سو جاتا ہے۔ دوسری وجہ یہ ہے کہ کتا اپنے ہم جنس کو دیکھ کر ہمیشہ نفرت کا اظہار کرتا ہے اور بھونکتا رہتا ہے۔ تیسری وجہ یہ ہے کہ کتا اپنا کھا کر باقی بچے ہوئے کھانے کے اوپر مٹی ڈال دیتا ہے تاکہ وہ کسی اور کے کام نہ آ سکے۔ یہ تو ہو گئی کتے کی نجاست کی باتیں۔ اب آپ کو اس سوال کا جواب دینے سے پہلے کہ کتے پر جنت کیوں واجب ہوئی، پہلے آپ کو مختصر اصحاب کہف کا واقعہ بیان کرتے ہیں، جس سے معلوم ہو سکے گا کہ کیسے ایک کتے نے ان سب سے وفاداری کی۔ دقیانوس ایک ظالم اور جابر بادشاہ تھا جو کہ آج سے 2000 سال پہلے روم کا بادشاہ تھا، اور افسوس شہر اس کا دارالحکومت تھا۔ پورے شہر میں جو کوئی بھی بتوں کی پوجا سے انکار کرتا، بادشاہ دقیانوس اس کو قتل کروا دیتا۔ کچھ نوجوانوں نے دیکھا کہ ایک ایمان والے شخص کو جب دقیانوس نے قتل کروایا تو فرشتے اس کی روح کو لینے کے لیے آسمان سے بارات کی طرح آئے۔ یہ روح پرور منظر دیکھ کر اس نوجوان کا ایمان بھی جاگ اٹھا۔ انہوں نے بھی بتوں کی پوجا سے انکار کر دیا اور کھلے عام اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے لگا۔ حضرت علی شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم سے روایت ہے کہ انہوں نے ان افراد کی تعداد 6 بتائی ہے، جن کے نام یملیخہ، مکسلمینہ، مسلینیہ، مرنوش، برنوش اور شازنوش، جبکہ 7واں ان کے ساتھ چرواہا تھا جو کہ ان کو راستے میں ملا۔ 8واں ان کے ساتھ ایک کتا تھا جس کا نام قطمیر بتایا گیا۔ اب ہوا یہ، ان 6 ایمان والوں کو بادشاہ دقیانوس نے 3 دن کی مہلت دی کہ وہ بتوں کی پوجا شروع کر دیں، نہیں تو انہیں قتل کر دیا جائے گا۔ تیسرے دن یہ 6 نوجوان کچھ سامان کے ساتھ ہجرت کر گئے۔ شہر کی سرحد پر انہیں ایک چرواہا ملا۔ جب انہوں نے چرواہے کو اپنے ایمان کا واقعہ سنایا تو اس کا بھی ایمان جاگ اٹھا، وہ بھی ان کے ساتھ ہو لیا۔ چرواہے نے اپنی بکریوں کو آزاد کر دیا، جبکہ اس کے پاس ایک کتا بھی تھا جس کو وہ لوگ اپنے ساتھ لے گئے۔ شہر افسوس سے تقریباً 6 میل دور ایک غار میں انہوں نے پناہ لی۔ بادشاہ دقیانوس کو جب اس بات کا علم ہوا تو وہ اپنی فوج کو لے کر ان کی تلاش کے لیے نکل پڑا۔ جب وہ بادشاہ اپنی فوج کے ساتھ اس غار کے منہ پر پہنچا جس پر اصحاب کہف نے پناہ لے رکھی تھی، تو بادشاہ نے دیکھا ایک شکاری کتا اپنے اگلے دونوں پاؤں پھیلا کر غار کے دروازے پر بیٹھا ہے۔ فوج جب غار میں جانے لگی تو بادشاہ نے کہا کہ غار میں جانے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ اگر یہاں کوئی انسان ہوتا تو یہ کتا ضرور بھونک رہا ہوتا یا پھر ان کو کھا جاتا۔ کتا بادشاہ اور فوج کو دیکھ کر بھی اسی طرح سکون سے بیٹھا رہا۔ اس طرح وہ بادشاہ واپس لوٹ گیا۔ اللہ پاک سورہ کہف کی آیت نمبر 22 میں فرماتا ہے، اور ان کا کتا غار کے دہانے کے اندر اپنے دونوں اگلے ہاتھ پھیلائے پڑا ہے۔ ایک روایت میں ہے کہ اصحاب کہف اس غار میں 309 سال تک سوئے رہے، اور جب ایک نیک دل بادشاہ بیدروس کی حکومت آئی تو اس کے زمانے میں لوگ یہ قیاس کرنے لگے کہ ایک دفعہ جو مر جائے وہ دوبارہ زندہ نہیں ہو سکتا۔ چنانچہ بادشاہ بیدروس نے اللہ پاک سے دعا فرمائی کہ کوئی ایسا معجزہ دکھا کہ میرے لوگ یہ مان جائیں کہ مرنے کے بعد اللہ دوبارہ زندہ کرے گا اور قیامت برپا ہوگی۔ اللہ نے بادشاہ کی دعا قبول کی اور ایک چرواہے نے اپنی بکریاں پالنے کے لیے اس غار کو چنا جس میں اصحاب کہف تھے۔ اس چرواہے نے غار کے منہ پر بنی دیوار کو گرایا جس سے اصحاب کہف باہر آ گئے۔ اب بات صرف اتنا ہے کہ کتے کی ایک عادت بھونکنا ہے، لیکن اصحاب کہف کے کتے نے بس اپنی ایک عادت چھوڑی تو اللہ نے اس پر جنت واجب کر دی۔ اس کتے نے اپنی فطرت کو چھوڑا، یہیں پر حکم ہوا کہ اس کتے پر جنت واجب ہے۔ یہ تمام باتیں تفصیل سے بتانے کا مقصد تھا کہ تمام باتیں جس سے کتا نجس العین ہے وہ تو آج ہم بھی پھیل چکی ہیں۔ ذرا غور کریں کہ کیا آپ اور میں اس عادت کا یا اس فطرت کا شکار نہیں ہیں؟ ساری رات اپنی بے جا مصروفیات میں جاگ کر طلوع آفتاب کے وقت سو جاتے ہیں۔ اپنے ہی بہن بھائیوں کو نفرت سے دیکھنا، ان کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی بجائے مشکلات پیدا کرنا میری اور آپ کی فطرت کا حصہ نہیں ہے؟ اپنی غذائی ضروریات پوری کرنے کے بعد
کھانے کو فریج جیسی مشین میں فریز کر دینا اور بعد میں ضرورت نہ پڑنے پر ضائع کر دینا ہمارا روز کا معمول نہیں ہے۔ آپ اندازہ کریں کہ اگر ایک پلیت جانور اپنی ایک بری عادت کو چھوڑ کر کچھ دیر کے لیے جب ترک کرتا ہے تو اللہ پاک اس پر جنت واجب کر دیتا ہے، اور ہم تو پھر اشرف المخلوقات ہیں۔ آئیے آج ہی یاد کرتے ہیں کہ ہم تمام برے اعمال چھوڑ کر اللہ کی عبادت میں دل و جان سے مگن رہیں گے۔ اللہ پاک ہم کو صراط مستقیم پر ڈٹ جانے کی توفیق عطا فرمائے۔ کمنٹ سیکشن میں آمین لکھنا مت بھولیے گا۔ ویڈیو کیسی لگی ہے؟ ویڈیو کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں اور مزید ایسی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ جزاکم اللہ خیرا کثیرا۔